अस्सलाम वालेकुम। मौजूदा हुकूमत PDM2 इसने जितना अरसा भी चलना है जबर से ही चलना है, क्योंकि अवामी हिमायत इसके पास नहीं है और अब तो बैनुल-अक़वामी हिमायत भी खो चुकी है। लिहाजा अब जबर है, धौंस है, धमकियां हैं, उन्हीं के तहत हुकूमत चल रही है। आप देखिए कि जजों को इंसाफ से रोकने के लिए क्या कुछ किया जा रहा है, क्या कुछ किया गया है। नई नई गवाहियां सामने आ रही हैं, लेकिन जब जजेस को दबाया जाता है और अपने हक में फैसले लेने के लिए हुकूमत हर तरह के हथकंडे इस्तेमाल करती है, तो कहीं ना कहीं कोई जज दलील दिखाता है। अब अंदाजा लगाइए कि आज की खबर यह है कि तीन जजेस ने हुकूमत को उड़ा कर रख दिया है और ऐसे लगता है कि गर्दन से दबोच लिया है हुकूमत को। तीनों के हवाले से मैं आपके सामने रख रहा हूं कि उन्होंने क्या क्या अहकामात दिए हैं, क्या हुक्मनामे सामने आए हैं, उससे आपको अंदाजा हो जाएगा कि हुकूमत कितना फंस चुकी है। एक तो है जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब, जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज हैं। ये वही जज हैं कि जिनको इलेक्शन कमीशन के जरिए हटाने की कोशिश की कि जनाब ये ट्रिब्यूनल में सुने ना, तीन जो सीटें हैं इस्लामाबाद में, तीन ही सीटें कौमी असम्बली की, वो तीनों पकड़े गए कि जनाब ये तो मैंडेट चोरी किया है तहरीक इंसाफ का, तो इनको हटाने की कोशिश की थी। उन्होंने शेख रशीद के केस में बहुत बड़ी बात कह दी है कि ये वाज़ेह कानून है कि आप एक शख्स को पूरे मुल्क में नहीं घुमा सकते जी, एक ही इल्जाम में हर जगह केसेस हो। अब जाहिर इसका फायदा शेख रशीद को होगा, लेकिन जाहिर है कि इसका इतलाक अब बाकी तहरीक इंसाफ के लोगों पर भी हो सकता है, उनके खिलाफ भी यही है। दूसरी तरफ जनाब लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस शाहिद करीम ने तो बड़ा वाज़ेह तौर पर SOPs बनाकर दिखा दी हैं कि अब अगर किसी एजेंसी ने, हुकूमत के किसी इदारे ने अगर जज को धमकाने की कोशिश की तो तौहीन अदालत के मुर्तकिब ठहरेंगे, और बता दिया है कि क्या क्या करना है, IG को क्या करना होगा। किसी जज की इजाजत के बगैर उसके हाथे में, उस जज की अदालत के हाथे में आप ये नहीं कर सकते लोगों को रोकें, धमकाएं, कोई ऐसी हरकत करें। और क्या जी, यहां जी सिक्योरिटी के नाम पर लोगों को रोक दिया गया, फायरिंग शुरू कर दी गई, और क्या क्या किया गया। ये एंटी टेररिज्म कोर्ट के जज हैं अब्बास सरगुदा के, उनका जो खाता है उस हवाले से सारा केस है। अब हुकूमत ने क्या किया कि चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट थे शहजाद मलिक खान साहब, मलिक शहजाद अहमद खान, उनको हटाया कि यहां से हटें, क्योंकि वो खड़े हो गए थे, डट गए थे। उन्होंने 8 ट्रिब्यूनल्स भी बना दिए इलेक्शन कमीशन में धांधली के हवाले से, जो केसेस आ रहे हैं उनको सुनने के लिए। उनको सुप्रीम कोर्ट भिजवा दिया, काजी फाइसा से ने भी साथ दिया, लेकिन उन्होंने जाते जाते जस्टिस शाहिद करीम के पास ये केस लगा दिया। तौहीन अदालत की कार्रवाई का आगाज उन्होंने कर दिया था और फिर फर्दर जो है केस उन्होंने ट्रांसफर कर दिया था लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस शाहिद करीम के पास। तो अब यह कहा जा रहा है कि शाहिद करीम की सूरत में, जस्टिस शाहिद करीम की सूरत में एक और शहजाद अहमद खान नजर आ गया है, खड़ा हो गया है। तो कोई फायदा नहीं हुआ उनको हाई कोर्ट ले जाने का, क्योंकि शाहिद करीम साहब डट गए हैं। उनके फैसले की तफसील सामने आ गई है, 4 सफ़ात पर यह मुश्तमिल हुक्मनामा है, वो भी मैं आपके सामने रखता हूं। और तीसरे जज जस्टिस अमजद रफीक साहब, और मामला है शहबाज गिल के भाई के अगवा का। उसमें उन्होंने जनाब सारा डाटा मंगवा लिया है और कंपनियों से मंगवा लिया है, जो टेलीकॉम कंपनियां हैं। अब आपने देखा कि पहले भी यही हुआ है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जस्टिस बाबर सत्तार की अदालत में, जहां उन्होंने सबसे PTA से, दीगर से सारे बयानात लिए, उन्होंने कहा जी हमने किसी को नहीं कहा हुआ कि रिकॉर्ड करें, ये करें, वो करें। लेकिन जो टेलीकॉम कंपनीज हैं जिनका आप सुनते हैं, जो सर्विस प्रोवाइडर हैं, जिस तरह पाकिस्तान में मोबिलिंक है, यूफोन है, जोंग है, दीगर कंपनीज हैं, तो इन सब से जब उन्होंने डाटा मंगवाया तो उन्होंने बता दिया कि जी एजेंसीज के पास, 2 एजेंसियों को पावर है, उनको हमने सिस्टम इंस्टॉल करके दिया हुआ है, वो किसी भी इजाजत के बगैर कुछ के भी, किसी भी शख्स का डाटा, सब कुछ, सारे मोबाइल वगैरह, गुफ्तगू, मैसेज, जो चाहें वो हासिल कर लेते हैं, कर सकते हैं। वो किसी से इजाजत नहीं लेते। किसी और ने लेना हो तो उनसे मंगवाया जाता है, यानी पुलिस या किसी और इदारे ने। अब यहां पर PTA झूठा साबित हो गया और बाबर सत्तार साहब ने इंदिया दे दिया कि ये तो तौहीन अदालत की कार्रवाई होगी। आपने कहा था हमने किसी को नहीं इजाजत दी, आपने तो एजेंसीज को सारा सिस्टम लगवा कर दिया हुआ है, और लाइसेंसिंग अथॉरिटी है PTA, तो उसकी हमें बात माननी पड़ती है। उन्होंने कह दिया क्योंकि वो कंपनीज क्यों फंसे, प्राइवेट कंपनियां हैं, वो टैक्स भी देती हैं और वो इंटरनेशनल कंपनियां हैं, बाहर से उनका लिंक है, तो इतनी आसानी से तो नहीं वो होगा कि जी उनसे भी झूठ बुलवा लिया जाए। अब यही हुआ है कि उनसे बराह रास्त जस्टिस अमजद रफीक साहब ने सारा ये डाटा मंगवा लिया है, जरा उसमें कॉल्स का पता लगेगा, शहबाज गिल के भाई को किसकी कॉल आई, किस वक्त वो कहां थे, क्या हो रहा था। अब ये जनाब एक और मामला खड़ा हो गया हुकूमत के लिए, और इसके मातहत इदारों, एजेंसियों के लिए एक नया मसला खड़ा हो गया है। पहले मैं आपके सामने रख रहा हूं जनाब तफसील, जो कुछ जस्टिस शाहिद करीम साहब ने हुक्मनामे में लिखवाया है। उसमें उन्होंने कहा है कि 5 SOPs यानी मियारी ऑपरेटिंग तरीकाकार जारी कर दिए हैं अदलिया मुदाखलत रोकने के लिए लाहौर हाई कोर्ट की तरफ से। यह लाहौर हाई कोर्ट की अदालत की तरफ से है। अदलिया मुदाखलत पर लाहौर हाई कोर्ट ने बड़ा फैसला सुनाया। जस्टिस शाहिद करीम ने अदलिया मुदाखलत रोकने के लिए 5 नुकाती SOPs जारी करते हुए वज़ीर-ए-आज़म ऑफिस से कहा कि IB
اور ISI سمیت تمام سول اور ملٹری ایجنسیوں کو ہدایت جاری کریں کہ وہ مستقبل میں اعلیٰ عدلیہ اور ماتحت عدلیہ کے کسی بھی جج یا ان کے عملے کو اپروچ نہ کریں۔ اب یہ سارا معاملہ ہے انسداد دہشت گردی کے عدالت کے جج عباس صاحب کا، محمد عباس کا۔ انہوں نے خط لکھا تھا کہ جن کو دھمکایا گیا، ان کی عدالت کے باہر فائرنگ کی گئی، ان کے گھر کا میٹر توڑا گیا، پھر پتہ لگا ان کے اسسٹنٹ کو بھی جا کر وہاں پر کچھ لوگ گئے ایجنسی کو، انہوں نے جا کر ان کو دھمکایا، یہ سارا کچھ ہوا اور ان کو اپروچ کیا گیا، انہوں نے انکار کیا تو پھر سارا معاملہ گڑبڑ ہوا۔ اب اس حوالے سے یہ سارا کیس چل رہا ہے، تو اس لیے انہوں نے کہا جی آئندہ کوئی اپروچ نہیں کرے گا اور کوشش کرے گا تو توہین عدالت ہوگی۔ عدالت نے کہا کہ IG پنجاب بھی ماتحت افسروں کو عدلیہ میں مداخلت سے روکنے کی ہدایات جاری کریں۔ انسداد دہشت گردی عدالتوں کی سیکورٹی کے حوالے سے اگر کوئی فاصلی اقدامات کرنے ہیں تو متعلقہ جج سے مشاورت اور اتفاق رائے کے بغیر نہیں کیے جائیں گے۔ یہ نہیں ہوگا کہ جناب کوئی پولیس افسر گیا ہے اور وہ جناب کہے گا سیکورٹی کے نام پر بس جی جج صاحب کی عدالت بند کر دی گئی ہے، نہ کوئی آ سکتا ہے نہ کوئی جا سکتا ہے، بس بھائی اس کی اجازت کے بغیر نہیں ہو سکتا۔ اور IG پابند کرے اپنے ماتحتوں کو، افسروں کو، کہ اس طرح کوئی عدلیہ کی مداخلت نہ ہو، ان کو روکنے کے لیے پولیس کام کرے، نہ کہ ان کا ساتھ دے رہی ہو۔ ہائی کورٹ نے حکم دیا کہ اینٹی ٹیررزم کورٹ کے ججز اپنے موبائل میں ہر کال کو ریکارڈ کریں، یعنی ایپ ڈاؤن لوڈ کر لیں کہ جو بھی کال آ رہی ہے اس کو ریکارڈ کریں۔ پنجاب کی انسداد دہشت گردی کی خصوصی عدالتیں 9 مئی کے تمام کیسز کا ترجیحی بنیادوں پر فیصلہ کریں۔ لو جی، کیونکہ ابھی تک فیصلے ہی نہیں ہو رہے، کیسز لٹکائے جا رہے ہیں، پھر کہتے ہیں کہ جی یہ ان کو سزائیں ہونی چاہیے۔ بھائی آپ کیسز چلائیں، وہ کیسز ہی نہیں چلانے دیتے پروسیکیوشن جو ہے، اور اب یہ ہائی کورٹ کی طرف سے حکم آ گیا کہ کیسز کو جلدی چلائیں، جو قصوروار ہے اس کو سزا دیں، جو بے گناہ ہے اس کو بری کریں۔ لیکن وہاں تو یہ ہے کہ بس سزا ہی بھگتتے چلے جاؤ، جیلوں میں ہی وقت گزارو، فیصلے آ ہی نہیں پاتے۔ ابھی آپ دیکھ لیجئے صنم جاوید ہیں، عالیہ حمزہ ہیں، ان کے خلاف کیسز بنتے جا رہے ہیں، ضمانت ہوتی ہے، اگلے کیس میں گرفتار، یہ تو ہو رہا ہے۔ عدالت نے ہدایت کی کہ ATC جج سرگودا کے معاملے پر عدالتی عملہ تفتیش میں مکمل تعاون کرے اور تفتیشی افسر تفتیش کی ویڈیو ریکارڈ کر کے ہائی کورٹ کو فراہم کریں، ویڈیو ریکارڈ کریں، ثبوت ہو کہ اچھا یہ تفتیش ہو رہی ہے اور صحیح تفتیش ہو رہی ہے۔ جسٹس شاہد کریم نے 4 صفحات پر مشتمل تحریری عبوری حکم جاری کرتے ہوئے حنا حفیظ اللہ کو عدالتی معاون مقرر کیا اور 8 جولائی تک عمل درآمد رپورٹ جمع کروانے کا حکم بھی دے دیا۔ صرف چند دن ہے جی، یہ لگ بھگ آپ کہہ لیں 9 دن کے لگ بھگ ٹائم ہے، اور اس میں ساری عمل درآمد رپورٹ بھی جمع کروانی ہے۔ دوسرا سنیے جناب، جسٹس امجد رفیق صاحب نے جو کھڑا کر دیا ہے حکومت کے لیے، شہباز گل اگر تحریک انصاف چھوڑ دیں تو ان کا بھائی واپس آ جائے گا۔ شہباز گل کے بھائی کے وکیل کے بیان کو لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس امجد رفیق نے حکم نامے کا حصہ بنا دیا کہ شہباز گل کے بھائی کو اغوا کیا گیا ہے، تو اگر شہباز گل تحریک انصاف چھوڑ دے گا تو بھائی واپس آ جائے گا، یہ وکیل نے بیان دیا ہے۔ لاہور ہائی کورٹ نے شہباز گل کے بھائی کی بازیابی کے لیے ہر ممکن اقدامات کرنے کا حکم دیتے ہوئے ایڈیشنل چیف سیکرٹری ہوم کو 4 جولائی کو طلب کر لیا۔ عدالت نے موبائل فون کمپنیوں کو 3 دن میں جیو فینسنگ کا ریکارڈ مہیا کرنے کی ہدایت کر دی۔ اب یہ موبائل کمپنیوں کو براہ راست کہا ہے 3 دن کے اندر جیو فینسنگ کا ریکارڈ مہیا کر دیں۔ جسٹس امجد رفیق نے شہباز گل کے بھائی کی بازیابی کی درخواست کا تحریری حکم جاری کر دیا۔ اچھا، اس میں جیو فینسنگ میں بھی پتہ لگ جائے گا کہ ان کے پاس ایک تو شہباز گل کے بھائی کے موبائل پتہ لگ جائے گا، اور اس موبائل کے ارد گرد کس کا موبائل تھا، کون، اس سے پتہ لگ جائے گا کون ان کے پاس تھا، کون لے جا رہا تھا، کہاں وہ جا رہے تھے، کس وقت جا رہے تھے، ان کا موبائل کس وقت کہاں تھا، یہ سارا کچھ پتہ لگ جائے گا۔ تو اب آپ دیکھیے کہ معاملہ کہاں سے کہاں چلا گیا ہے۔ تیسرا ہے جی جسٹس طارق محمود جہانگیری، میں نے 3 ججز کا میں آپ کو بتاؤں گا۔ جسٹس طارق محمود جہانگیری کا سیاسی مخالفین پر فریولس مقدمات درج کرنے پر شیخ رشید کے کیس میں عام نوٹ۔ آئینی عدالتوں کی ذمہ داری ہے شہریوں کے حقوق کا تحفظ کریں۔ افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے سیاسی جماعتیں حکومت میں ہوتے سیاسی مخالفین پر فریولس جعلی کیسز بناتی ہیں۔ سیاسی مخالفین پر ایک ہی الزام پر ملک کے مختلف حصوں میں مقدمات درج کروائے جاتے ہیں۔ سیاسی مخالفین کو اس طرح ٹارچر کرنا، ہراساں کرنا سپریم کورٹ سے طے شدہ قانون کی صریحاً خلاف ورزی ہے۔ اب یہ اللہ کرے کہ قاضی فیصل صاحب بھی اس چیز کو دیکھیں کہ سپریم کورٹ کے احکامات کی خلاف ورزی ہو رہی ہے، تو اس پر وہ کوئی سو موٹا ہی لینے کہ انسانی حقوق کی پامالی ہو رہی ہے۔ امریکہ ہو، برطانیہ ہو، سارے اس پر آواز اٹھا رہے ہیں، پاکستان میں آوازیں اٹھائی جا رہی ہیں، انسانی حقوق کی تنظیمیں آوازیں اٹھا رہی ہیں۔ جمہوریت اور قانون کی حکمرانی کے لیے یہ بھی درست نہیں، اس لیے یہ کرنے سے پہلے 2 دفعہ سوچنا چاہیے۔ لیکن اب یہ حکومت سوچے تو پھر ہے نا جی، حکومت کو تو اس وقت انتقام، جبر، جو میں نے آپ سے کہا نا، اس کے تحت اس کو پتہ ہے ہم چل سکتے ہیں جتنا عرصہ چل لیں، لیکن اس کا ریئیکشن بھی آ رہا ہے۔ مطیع اللہ جان صاحب نے کہا ہے قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے حوالے سے کہ اسپین انگلینڈ میں جائیداد کس کی ہے؟ قاضی صاحب کی پیٹی تھنکنگ، چھوٹی سوچ ہے کہ وہ ملزموں کو احسان جتلاتے ہیں کہ اس نے ان کے بھائی کے حق میں فیصلہ دیا تھا۔ یہ لیول اور IQ ہے ایک چیف جسٹس کا۔ ارشد شریف کا کیس لگاتے ہوئے آپ کی کام پہ ٹانگتی ہیں۔ اچھا، اور جناب لاہور ہائی کورٹ بار کے صدر حامد خان سمیت ان لاہور ہائی کورٹ کے صدر ہیں، ان کے علاوہ دیگر لوگ ہیں اور سابق صدر ہیں، انہوں نے چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کی تقرری سینیورٹی کی بنیاد پر کرنے کا مطالبہ کر دیا کہ قاضی صاحب پہلے تو خط لکھا کرتے تھے کہ جو سینئر موسٹ جج ہے کسی ہائی کورٹ کا اس کو چیف جسٹس لگا دیا جائے، لیکن اب ایسا نہیں کر رہے۔
تو اب جناب وہ چنیں گے. تو اس سے کیا ہوتا ہے کہ پھر ججز میں یہ آ جائے گا کہ اچھا میں نے اگر چیف جسٹس بننا ہے تو میں نے جناب حکومت کی خوشنودی یا ان لوگوں کو خوش کرنا ہے. سینیورٹی ہوگی, اس کو پتا ہوگا میں سینئر ہوں, بس میں جو بھی فیصلہ کروں گا میں صحیح فیصلے کروں تو میری عزت ہوگی, مجھے کسی کو خوش کرنے کی ضرورت نہیں ہے, سینئر میں خود ہی بن جاؤں گا. لیکن اب قاضی صاحب جو سینئر کو نہیں دیکھ رہے, تو اس پر جناب بارز نے کافی زیادہ تنقید کی ہے اور یاد دلایا کہ قاضی صاحب کیا کیا کرتے تھے, کیا کہا کرتے تھے. اب وہ جج تھے, اب وہ چیف جسٹس ہیں, تو بالکل ہی بدل گئے ہیں. اچھا, اس کے ساتھ اب یہ بات کہی جا رہی ہے کہ اب حکومت کس طرح سے ان ججز کو کنٹرول کرے گی. اب اس کی توجہ اس طرف ہے, کوئی عوام پانی وہ تو آپ نے بجٹ میں دیکھ ہی لیا ہے. اس پر ہم اگلی ویڈیو میں بات کریں گے کہ کیا تباہی آ رہی ہے اس بجٹ کے بعد, اور کیا اس سے جو رد عمل آئے گا عوامی وہ کیا حکومت کو بحال لے جائے گا. اللہ حافظ.